جناب. ناظرین تو یہ آپ نے دیکھا میرے پیچھے کھیت کا خوبصورت منظر اور اس میں ہل چلاتا ہوا یہ ٹریکٹر. تو جی ابھی بالکل تھوڑی سی رہ گئی ہے جی اس جگہ اس زمین پہ, یہ بالکل لاسٹ چکر ہے اور ابھی اس کے بعد چلتے ہیں پھر انشاءاللہ, کیونکہ مغرب کا ٹائم بھی ہو چکا ہے, اور چلتے ہیں جی پھر آگے دوسری زمین میں اور وہاں جا کے تو ادھر کا جو بیج ہے وہ وہاں پڑا ہوا ہے علیحدہ سے, اور ابھی وہاں جا کے پھر انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے. تو امید ہے جی یہ شارٹ سی ویڈیو آپ سب کو اچھی لگی ہوگی, ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو اس کو آپ لائک کر دیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں پھر انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.